अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातब हूँ। साहिबो, आज जिन पहलू के ऊपर बात करनी है वो सिर्फ कश्मीर एक्शन कमेटी, वहाँ पे एहतजाज, ये एक्शन कमेटी के लोग किसके सताए हुए हैं, ठंडा पानी गर्म तेल में तब्दील हो चुका। पाकिस्तान से फोर्सेस पहुँच रही हैं, पहले भी पहुँची, इंटरनेट बंद हो चुका है। ये किसको डराने की कोशिश है और 12 सीटें सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या बहस हुई, किस नौयत का फ़ैसला है। रियासत और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को मैंने एक मशवरा भी देना है, इन तमाम पहलू के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको अपडेट दे दूं जो कुछ रावला कोर्ट में हुआ, किसको कहाँ गोली लगी, नमाज जनाजा का बहस, सूरत हाल क्या है, धरने, शटर डाउन, पहिया जाम और ये सारी सूरत हाल। आज मैं थोड़ा सा अफसरदा हूँ, बहुत मिसमैनेजमेंट हुई, नहीं होना चाहिए था ऐसे। अब भी वक्त है। मेरी ख्वाजा मेहरान साहब से बात हुई थी 2 दिन पहले, बल्कि गुज़श्ता रोज़ भी शौकत नवाज़ मीर साहब से भी हम कोशिश कर रहे हैं बात हो जाए। चूँकि साहिबो देखिए, असम्बली का आखिरी इजलास हो चुका है, इलेक्शन शेड्यूल जारी हो चुका है, इसके बाद असम्बली इजलास नहीं होता। 12 सीटों का बड़ा मामला है, इलेक्शन हो जाए, नई हुकूमत बन जाए, नई असम्बली आ जाए तो उसमें 12 सीटों का मामला हल कर लिया जाएगा। देखें, आज 6 जून है, 7, 8, 9 आज का दिन शामिल करके 3 दिन रहते हैं, चौथे दिन एहतजाज करना था, 9 जून को योम जुनून मनाना था, लेकिन पहले से क्रैकडाउन शुरू हो गया। तो ये बड़ी मुश्किल से तहरीक मर्ज़ वजूद में आई थी। मैं कहता हूँ दुनिया में ऐसी मिसाल नहीं है। हमने इसी सूरत इस तहरीक को भी ख़त्म नहीं होने देना, कमज़ोर भी नहीं होने देना, इसको रखना है, ये बहुत ज़रूरी है। इलेक्शन भी चाहिए, रियासत भी चाहिए, अवाम भी चाहिए, करप्शन का ख़ात्मा भी चाहिए, सारा कुछ चाहिए, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन हिकमत का तकाजा ये है कि हम लाठी भी बच जाए और सांप भी मर जाए, हम किसी से डरते वरते नहीं हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अना और ज़िद को पीछे छोड़ के रियलिस्टिक बन के रियलिटी को देख के आगे बढ़ना पड़ेगा। मैं शुरू से कहता आया हूँ, पता नहीं कितने लोग आप मुझे रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर सुनते हैं, जब भी कश्मीर के हवाले से बात हुई कि ये माजरीन की सीटों वाला मामला आगे जाना चाहिए। देखिए, रावला कोर्ट में इस वक्त धरना जारी है। शाम 6 बजे नमाज जनाजा है औरंगज़ेब की, जिस नौजवान की जो है वो शहादत हुई। धरना दिया जा रहा है, लाश को, मैयत को वहाँ सामने रख के। 2-2.5 हज़ार लोग हैं। जब तक जनाजा होगा लोग ज़्यादा आ जाएंगे। रावला कोर्ट जो है वो कौम परस्तों, नेशनलिस्टों की धरती है, बड़े दलेर लोग हैं, इन्होंने तो खालें उतार दी थी, गैरतमंद लोग हैं, वो ज़्यादा दलेर हैं। फिर नमाज जनाजा के बाद अगले लाए अमल का ऐलान किया जाएगा। शहरों की हद तक तो शटर डाउन जो है वो जारी है, सिर्फ रावला कोर्ट की हद तक आप कह सकते हैं वो भी शटर डाउन, मगर पहिया जाम नहीं करने देगी रियासत, पुलिस फोर्सेस, रेंजर्स जो भी हैं, लेकिन उन्हें शटर डाउन करने के ऊपर कोई एतराज़ नहीं है। जब लीडरशिप को ही पकड़ा जा रहा है, चीज़ें हो रही हैं, मिसाल के तौर के ऊपर उमर नज़ीर जो हैं कश्मीरी, वो नामालूम जगह के ऊपर हैं, उन्हें गोली जो है वो दाएं या बाएं कान है उसके पास लगी है, मैं आपको कंफर्म कर रहा हूँ। उनका नामालूम जगह के ऊपर जो है वो इलाज हो रहा है। एक नौजवान की शहादत हो चुकी है, दिगर लोग जो हैं वो छुप रहे हैं। कोटली में जो मलिक साहब, में नाम भूल गया, फैसल सुल्तानी साहब के वालिद, उनको रात 1 बजे जाके छापा मारा गया। वो इत्फाक से कहीं मस्जिद में थे रात के वक्त, तो लेकिन ये भी पता नहीं है कि वो मस्जिद से गिरफ़्तार हुए, किधर गए। तो मुझे देर रात को कॉल आई। इस तरीके से पूरे आज़ाद कश्मीर में जो लीडरशिप है, जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के एक्टिव और ज़िम्मेदार लोग हैं, उनको पकड़ दकड़ उनकी जो है वो जारी है। इस सारे आलम में जो साहिब सूरत हाल है, उसके ऊपर मैं एक एक करके बात करता हूँ। आज हमारा मौजू जो है वो साहिब वो सिर्फ आज़ाद कश्मीर के हवाले से ही हम बात करेंगे और आपको अपडेट भी रखेंगे और कुछ मशवरे जो हैं, तजावीज़ जो हैं, वो भी आपके सामने रखी जाएंगी। देखिए, यहाँ पे एक नुक्ता ये भी बयान कर दूँ, किसकी नीयत ख़राब है, कौन पोलिटिसाइज़ कर रहा है। देखिए, पीपल्स पार्टी और की हुकूमत और पीपल्स पार्टी के वज़रा और पीपल्स पार्टी के वज़ीर-ए-आज़म और पीपल्स पार्टी के कारकुनान भी ये चाहते हैं कि जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी 12 सीटें ख़त्म करना चाह रही है, इसको ख़त्म होना चाहिए। साहिब वो क्यों चाहते हैं? वो आपके वेल विशर नहीं है कि ये 12 सीटों के ऊपर इलेक्शन ना हो, ये ख़त्म हो जाएँ, ये बढ़ जाएँ, तो नून लीग हुकूमत ना बना सके आज़ाद कश्मीर में। ये हुआ ना, नून लीग चाहती है कि 12 सीटें रहें, ये ख़त्म ना हो ताकि हम गवर्नमेंट बना लें। ये ठंडा पानी पिलाना चाह रहे थे वज़ीर आज़म साहब, अब इन्होंने ही कलअदम करार दिया ना। जब बड़े कहें तो करना पड़ता है। अब यही कह रहे हैं कि रियासती लीड जो है उसको चैलेंज नहीं करने देंगे। मैं दाद देता हूँ,
اس سے پہلے تک فیصل ممتاز راٹھور صاحب کو انہوں نے پوری کوشش کی کہ یہ معاملات سلجھیں. انہوں نے بڑی لچک دکھائی. انہوں نے جاوید شوکت نواز میر کے گھر جانے کی بات کی. انہوں نے اپنے گھر آنے سے روک دیا وزیر اعظم کو. مذاکرات ہو رہے تھے نا, اب مذاکرات نہیں ہوں گے, اب 12 سیٹوں پہ بات نہیں ہوگی. آپ ہے ہی دہشت گرد ہیں اور کالا دم ہیں بقول ریاست کے کہ آپ سے مذاکرات ہو نہیں سکتے. یہ مذاکرات کل سے پہلے تک ہو سکتے تھے. اب مذاکرات ہوں گے, اچھا یہ پہیا جام نہ کریں, یہ کھول دیں, ایسے کریں ویسے کریں. لیکن اب بھی دیکھیے, جو میں خواجہ صاحب سے بات کر رہا تھا, عمران صاحب سے, دیگر لوگوں سے بات کر رہا تھا, ہو رہی تھی, اس کے اوپر اب بھی ہم فیصلہ دے سکتے ہیں. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے 9 جون دور ہے, 12 سیٹوں کو آگے نئی حکومت آئے گی, اس کو دیکھ لیں گے. معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھنے چاہیے. تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپس کی بھی لڑائی ہے. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اچھے عمل کو کوئی اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے, کسی کے نقصان کے لیے چیزیں ہوتی ہیں. ان کی نیت تو اچھی ہے. تو بہرحال اس جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جو مومنٹ بنا ہوا ہے, جو ساری چیزیں ہیں, جو عوامی قوت ہے, اس کو بچانا ہے. کشمیریوں نے ہمت رکھنی ہے, وہ لڑ لیں گے, آپ جتنے مرضی رینجرز لے آئیں. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ فساد نہ ہو, انتخابات ہو جائیں, سارا کچھ ہو جائے, تو پھر آگے چیزیں ہوتی رہیں گی. ریاست بھر میں انٹرنیٹ بدستور مکمل طور پر بند ہے. میں اپنی فیملی سے بات نہیں کر پا رہا پاکستان, اور غیر یقینی کی صورتحال چل رہی ہے, اور کچھ قصے کہانیاں سوشل میڈیا کے اوپر قرآن مچا ہوا ہے, پتہ نہیں کیا سے کیا ہو گیا, جبکہ اتنا بھی کچھ نہیں ہوا. لوگوں کا سوشل میڈیا پر ایک دوسرے سے رابطہ منقطع ہے. کہیں سارے مقامات خصوصاً پنچ ڈویژن میں ابھی سے شٹر ڈاؤن جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. یاد رہے کہ یہ 9 جون سے شروع ہونا تھا, جو کام اب سے شروع ہو چکا ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بیان کیا. اطلاعات کے مطابق مزید فورسز کشمیر میں باراستہ, کوہالہ اور دیگر انٹری پوائنٹ سے داخل ہو چکے ہیں. صاحبو, میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, آزاد کشمیر کی حکومت اپنے عوام کو بہتر جانتی ہے اور پاکستانی بھی جانتے ہیں. یہ آپ 26 کے بجائے 50,000 فورسز بلا لیں نا. کشمیریوں نے لڑنا ہوا تو وہ لڑ لیں گے, وہ بڑے دلیر ہیں, وہ سب کچھ کر لیں گے. صرف حکمت اور دانشمندی کا تقاضا یہ ہے کہ اپنوں کو اپنوں سے اور اپنے نظام کو خراب کرنے سے نہیں لڑنا چاہیے. یاد رہے, وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ہم عمارتوں کی حفاظت کے لیے فورسز بلا رہے ہیں. رات کو وزیر اعظم خود ایکشن کمیٹی کو مشتعل جتھا کہہ چکے ہیں, فیصل ممتاز راٹھور صاحب نے کہا. دوسری جانب اسی جتھے سے فیصل ممتاز راٹھور اس جتھے کے سربراہ شوکت نواز میر سے ملنا چاہ رہے تھے. اسی جتھے سے وفاقی وزراء, وزیر اعظم آزاد کشمیر 4 دن پہلے مذاکرات کر رہے تھے. آج انہوں نے دہشت گرد ان کو قرار دے دیا, آج وہ جتھا بن گئے ہیں. یہ دوہرا معیار نہیں, میں اس کو منافقت کہتا ہوں. دوسری جانب ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دیا گیا, جس سے 2 روز پہلے تک پاکستان اور آزاد کشمیر کی, میں پھر سے بیان کروں گا, قیادت بیٹھ کر مذاکرات کر رہی تھی. 6 سیٹیں مان چکے تھے, سارے حالات ہو چکے تھے. اب فورسز کو بلا کر جو ماس کھولا جا رہا ہے, یہ خوفناک ہے. یہ ایسے نہیں رکے گا, یہ بہت آگے تک جائے گا. اور پھر عمر نذیر کشمیری نے اپنے اوپر ہونے والے حملے کی تصدیق بھی کی ہے, اور تصدیق اس میں بتایا ہے کہ پروگرام سے واپس پہ آتے ہوئے میرے اوپر حملہ ہوا, اور ساتھی شاہ زیب جو ہیں وہ شہید ہوئے. مجھے گہری چوٹ آئی ہے, وہی کان کے پاس ان کو لگی ہے. انہوں نے کہا عوام پر امن رہیں, یہ جدوجہد جاری رہے گی. اس واقعے کے بعد CMH راولا کوٹ کے باہر صبح تک ہزاروں لوگ موجود رہے, تاہم ابھی نماز جنازہ کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. ہم نے رات کو خبر دی تھی اور لوگوں کو بتایا تھا کہ گرفتاریوں کے لیے جو ہے وہ چھاپے مارے جا رہے ہیں. کور ممبر انجم زمان ایوان اپنے ایک ساتھی کے ساتھ صبح 3 بجے گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا. یہ جو نامعلوم مقام ہے نا, یہ بڑا خطرناک ہے. یہ جو کالعدم قرار دی ہے نا, اس کے مطابق میں آپ سارے کشمیری جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی دہشت گرد ہیں. وہ 22 ملک میں محب وطن ہے کون؟ پنجابی دہشت گرد, بلوچی, سندھی, پختون, کشمیری, گلگیتی, جو آواز اٹھائے وہ دہشت گرد. ایک ہی ان کو ایک ٹائٹل مل گیا کہ بس اس کو رکھیں, سب دہشت گرد. بس چند لوگ ہیں, ایک ادارہ ہے جو محب وطن ہے, باقیوں کو سرٹیفکیٹ چاہیے. پتہ نہیں کس یونیورسٹی سے وہ سرٹیفکیٹ ملے گا. جو مزید ایکشن کمیٹی کے جو متعلق لوگ ہیں, ان کے گھروں پر جو چھاپے ہیں وہ جاری اور ساری ہیں. تو دیکھتے ہیں یہ معاملات کس حد تک جائیں گے. اب آگے آخر پہ ایک مشورہ ہے, اپنی رائے ضرور دیا کریں. مشورہ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ وہ ریاست نے جو کرنا تھا کر لیا. فیصل راٹھور جو کہہ رہے تھے ہم امن کی کوشش کر رہے ہیں, انہوں نے ٹویٹ کر کے بتا دیا کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. بات سامنے آ گئی. ایکشن کمیٹی کی دنیا بھر میں عزت ہے. ایکشن کمیٹی پاکستان کے عام عوام کے لیے بھی رول ماڈل ہے, وچ از ٹرو. آٹے بجلی کے مطالبات منوا کر ایکشن کمیٹی نے جو امیج بنایا وہ باکمال ہے. ایکشن کمیٹی کے تمام ممبران اور عوام مبارکباد کے مستحق ہیں, جنہوں نے آج تک عوام کی جنگ لڑی ہے. اب اس پوائنٹ پر حکمت کا مظاہرہ ہے کہ واحد حل ہے, اور صرف یہی حل ہے کہ آپشن A B C D جو استعمال ہو سکتا ہے وہ کیا جانا چاہیے,
تحریک کی کامیابی کے لیے ہر قدم پھونک کر رکھنا ہوگا. تھوڑے کہے کو بہت زیادہ سمجھیے اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اور کوشش کیجیے گا کہ ہمارا ای میل ایڈریس بھی ہے ہمارے میسنجر کے اندر, جہاں سے جو کوئی آپ کو اچھی سچی کھری اور انفارمیشن ملے ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. چونکہ میں شاید یہاں سے لوکل نمبر پہ وہاں کال نہیں کر سکتا نارمل نمبر کے اوپر, واٹس اپ انٹرنیٹ تو بند ہے سارا کچھ, تاہم لوکل ایک دوسرے سے فون کال پہ بات کر کے آپ ہم تک انفارمیشن فون کال ڈائریکٹ کر کے پہنچا سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, تو جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.